पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के 2 फेजेस हो चुके हैं। जम्मू कश्मीर में भी 2 सीटों पे इलेक्शन हो चुके हैं। अब कॉन्टेस्ट जो है वो रजौरी अनंतनाग सीट पे है, जहां पर पीडीपी की प्रेसिडेंट और फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर महबूबा मुफ्ती पीडीपी के कैंडिडेट हैं। लेकिन एक कंट्रोवर्सी एरप्ट हो गई है क्योंकि कुछ लीडर्स ने इलेक्शन कमीशन को लिखा है कि इस सीट पे जो इलेक्शन होनी है उसे डेफर किया जाए। तो हमसे बात करने के लिए अभी महबूबा मुफ्ती जी खुद ज्वाइन किया है। मैम, न्यूज 18 से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक कंट्रोवर्सी सामने आई है, कल आपने भी ट्वीट किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज, कुछ लीडर्स ने इलेक्शन कमीशन को लिखा है कि इस सीट की जो इलेक्शन है उसे डेफर किया जाए। क्या कहेंगे? देखिए, मैंने तो कल बात कह दी कि आप पूरे मुल्क में इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करवाता है और बहुत ही मुश्किल इलाकों में इलेक्शन करवाते हैं। यहाँ तो ऐसी कोई बात नहीं है। मैं खुद मुगल रोड से ट्रैवल करके आ गई हूँ और मुगल रोड इज नॉट द ओनली रोड। राजौरी पूंछ पहुंचने के मुगल रोड से पहले के भी रास्ते हैं, वाया जम्मू आ सकते हैं, वाया रियासी आ सकते हैं आप। तो मुझे लगता है एक बहाना है कुछ पार्टीज के लिए, जिसको इस वक्त बीजेपी अनफॉर्चुनेटली वो उनको सपोर्ट भी कर रहे हैं इस वक्त, और कोशिश की जा रही है कि जो वो लोगों का रुझान देख रहे हैं पूरे कश्मीर में, पीर पंचाल में पीडीपी की तरफ, तो कहीं ना कहीं वो अपनी वो जो है एक मशीनरी, डर, दबाव, दूसरी चीजें इस्तेमाल करने के लिए वक्त चाहते हैं। तो हमने तो इलेक्शन कमीशन को लिखा, ये गलत होगा क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोगों ने बहुत मुश्किल से इलेक्शन प्रोसेस पे अपना भरोसा जतलाया है। वो भी जब वाजपेयी जी को 2002 में लाल किले से ऐलान करना पड़ा कि जम्मू कश्मीर में हम साफ सुथरे इलेक्शन करवाएंगे। तो अगर आज सड़क का बहाना करके, दूसरा लॉजिस्टिक का बहाना करके इलेक्शन पोस्टपोन करवाते हैं, ये इलेक्शन किसी एक पार्टी की खातिर, तो मुझे लगता है ये जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए बहुत ही गलत मैसेज होगा। और 87 में जैसा हुआ था कि एक लोगों का जो मैंडेट था उसको चेंज किया गया और उसके बाद जो हुआ वो आप देख ही रहे हैं। मुझे लगता है ये गलत चीज होगी, गलत मैसेज होगा। महबूबा जी, इंडिया अलायंस का आप एक काफी इंपॉर्टेंट हिस्सा थे, लेकिन आपने देखा जो 2 फेजेज इलेक्शन हुए जम्मू के, आपने हालांकि जम्मू रीजन में अपना कैंडिडेट कोई फील्ड नहीं किया, लेकिन आप कांग्रेस की सपोर्ट में भी नहीं आए यहाँ पर। तो क्या वो अलायंस खत्म हो गया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। हमारा अलायंस जो है, इंडिया अलायंस जो है, वो किसी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स पे डिपेंड नहीं करता है। वो जो इस वक्त पूरे मुल्क के जो देश के हालात हैं, जिस तरह संविधान को सबवर्ट किया जा रहा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को सबवर्ट किया जा रहा है, जिस तरह पार्लियामेंट को अपनी ब्रूट मेजॉरिटी इस्तेमाल करके बीजेपी ऐसे ऐसे कानून ला रहे हैं जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अंडरमाइन करता है, जो हमारे भाईचारा, जो विच इज द सेक्युलरिज्म, और जो हमारा फेडरलिज्म है, हर चीज को अंडरमाइन करता है। और उसके लिए राहुल गांधी जी खड़े हो गए हैं। इस देश के जो हमारी जो हमारा आइडिया ऑफ इंडिया है उसको बचाने के लिए वो खड़े हो गए हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने के लिए खड़े हो गए। उसमें हम उनकी आइडियोलॉजी को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन आज फिर महबूबा मुफ्ती अकेली क्यों खड़ी हैं? आप देखिए, जब कश्मीर में हमने देखा नेशनल कॉन्फ्रेंस की रैलीज होती हैं तो कांग्रेस के लीडर साथ खड़े हैं, लेकिन महबूबा मुफ्ती अकेली क्यों है फिर? नहीं, महबूबा मुफ्ती को तो बहुत पहले अकेला कर दिया बीजेपी ने, जब उन्होंने मेरी पार्टी तोड़ी। हमारे जितने भी लीडर थे जो हमने बनाए हुए थे पिछले 20-25 साल में, कोई जो मिनिस्टर रहा, एमएलए रहा, एमएलसी रहा, राज्यसभा मेंबर रहा, लोकसभा मेंबर रहा, सबको तोड़ के ले गए, कुछ को धमका के ले गए, कुछ को लालच दे के ले गए। वो तो अकेला कर दिया, पर मेरा वर्कर मेरे साथ है। और इस वक्त मुझे खुशी है कि जो लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, कटिंग अक्रॉस पार्टी लाइन्स, वो किसी भी जमात से ताल्लुक रखते हो, चाहे पीर पंचाल हो, चाहे अनंतनाग या कुलगाम डिस्ट्रिक्ट हो, चाहे वच्ची हो। तो ऐसी एक बात चल पड़ी है कि हमने पार्लियामेंट में ऐसी आवाज को भेजना है जिसने पिछले 5 साल हमारे लिए बात की और जो आगे भी बात करेगी। तो इसलिए मुझे खुशी है इसमें। मेरे साथ तो सभी मेरे खिलाफ लड़ रहे हैं, मैं तो अकेली लड़ रही हूँ, उसमें तो कोई शक नहीं है, पर मेरे साथ मेरे लोग हैं। तो महबूबा जी, क्या उमर अब्दुल्ला का एरोगेंस जो है वो बीच में आया कि कश्मीर में पीडीपी और एनसी का कोई कंसेंसस नहीं बन पाया सीट शेयरिंग को लेकर? क्योंकि जम्मू रीजन, जो जम्मू की 2 सीटें थी, जम्मू हो उधमपुर हो, दोनों एनसी और पीडीपी ने कांग्रेस को दे दी, लेकिन कश्मीर में क्या वजह हुई? पर्टिकुलर जो सुनने में आ रही हैं बातें कि फारूक साहब तो कह रहे थे लेकिन उमर साहब नहीं माने। इसका जवाब तो उमर साहब ही दे सकते हैं। मैंने कोशिश की थी, जो इंडिया अलायंस की मीटिंग हुई थी बॉम्बे में, वहां जब जम्मू कश्मीर की बात चली तो मैंने कहा हमारा फैसला
फारूक अब्दुल्ला साहब करेंगे, ये सबसे सीनियर लीडर हैं। मगर उन्होंने फैसला किया, हमें बुलाना तक सही नहीं समझा, हमें बुलाते, हमें बताते कि भाई आप लोग जम्मू कश्मीर की जो है रिप्रेजेंटेशन अच्छी तरह से नहीं कर सकते, एनसी बेहतर कर सकती है, और लार्जर इंटरेस्ट में ये जरूरी है कि आप लोग मत लड़िए, हम अकेले लड़ेंगे। उन्होंने ऐसा कहना भी मुनासिब नहीं समझा, बल्कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई उमर साहब ने, जहां उन्होंने कहा पीडीपी तो कहीं है ही नहीं, पीडीपी का वजूद ही नहीं है, पीडीपी तो तीसरे चौथे पांचवें नंबर पे है। और उससे एक दचका लगा। मेरे जो वर्कर थे, जो पीएचडी में यकीन रखते थे, खाली पीडीपी वर्कर नहीं, एनसी वर्करों को भी ये अच्छा नहीं लगा कि जिस तरह से ये पीएचडी, जिसको हमने 5 साल संभाल के रखा, संजो के रखा, इकट्ठे चले, हर इशू पे हमने इकट्ठे बात की, और आज जम्मू कश्मीर के लोगों की बहुत उम्मीदें वाबस्ता थी। ये 1 सीट या 2 सीट की बात नहीं थी। अगर वो मुझे बुला के मेरे से बात करते तो शायद कोई और रास्ता निकल आता, पर जिस तरह से उन्होंने कहा उससे हमारे वर्कर का जो एक हिसाब से तो अच्छा हुआ, जो हमारे वर्कर बैठे थे, सोए पड़े थे, वो जागे, उनकी जो गैरत जागी, और आज आप देख रहे हैं कि लोगों का जो सैलाब उमड़ पड़ता है हर जगह। तो महबूबा जी, कश्मीर में इसमें कोई डिनाई नहीं करेगा कि पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, ये 2 बड़ी पार्टीज हैं, और जब ये दोनों बड़ी पार्टीज कोई कंसेंसस नहीं मिला पाए और आपस में एक दूसरे को फेस करेंगे कश्मीर में, तो क्या इसका फायदा दूसरी छोटी पार्टीज जो हैं उन्हें होगा? देखिए, ये तो मैंने पहले ही कहा, ये बहुत गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था, क्योंकि लोगों की उम्मीदें हमसे जुड़ी थी। ये इलेक्शन कौन जीतता है कौन हारता है वो बहुत छोटी बात है, मगर लोगों को ये उम्मीद थी कि पीडीपी और एनसी मिलके जो जम्मू कश्मीर पे ऑनस्लॉट हो रहा है, हमारी पहचान हो, हमारे वसाइल हो। अभी देखिए, रेत बाजरी से लेके लिथियम, हमारे जो बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स हैं डेवलपमेंट के, वो सब बाहर के लोगों को जा रहे हैं। बाहर के ठेकेदार आते हैं, भाजपा के अपने दोस्त आते हैं, और यहाँ के लोगों को वो उसके बाद सबलेट करते हैं। यहाँ के लोगों को उनके नीचे काम करना पड़ता है, तो सब कुछ तो हमारा लुट रहा है। तो ऐसे में हम सबको इकट्ठा होने की बहुत जरूरत थी, पर वो नहीं हो पाया। तो इसलिए मैंने, अगर हम आपस में लीडर बैठ के चाय पियेंगे, इकट्ठे डिस्कस करेंगे, पर नीचे हमारा वर्कर एक दूसरे से लड़ेगा, एक दूसरे की मुखालफत करेगा, वो गलत है। इसीलिए अगर आप देखेंगे, जितनी भी मेरी अभी तक जितनी भी मैंने कैंपेन की, मैंने कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस को अटैक नहीं किया, बल्कि मैंने ये कहा कि पार्लियामेंट में आपको पीडीपी को क्यों वोट देना है। तो इसलिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि वर्कर को भी ये मैसेज मिले कि हमने एक दूसरे को अटैक नहीं करना है। तो कैसे हम असेंबली इलेक्शंस का प्रीकर्सर समझें कि वहां पर भी कोई कंसेंसस नहीं वो तो हम तो देखिए ना, जिस तरह से उमर साहब ने ये कहा कि हम इनका कंडक्ट देखेंगे क्या रहेगा, जिस तरह से उन्होंने ऐसे हमें, जैसे कि हम एक सबसर्विएंट जैसा, जहां हमारे ये वो जमात है जिसने बहुत थोड़े अरसे में 2 बार नेशनल कॉन्फ्रेंस को पावर से आउट किया, जिसके 3 मेंबर पार्लियामेंट चुन के आगे, और उसमें फारूक साहब भी हार गए, उमर साहब भी हमारे कैंडिडेट से हार गए, असेंबली इलेक्शन 2 बार हार गए। मतलब एक बार उमर साहब वहां हार गए, और दूसरी बार फारूक साहब जो है पार्लियामेंट का इलेक्शन हमसे हार गए। तो इस पार्टी को ये कहना है कि इसका कहीं वजूद ही नहीं है, तो उसके बाद ये कहना है कि असेंबली में हम देखेंगे, तो उससे थोड़ा सा माहौल बिगड़ जाता है। महबूबा जी, नेशनल कॉन्फ्रेंस का हमेशा ये इल्जाम रहा है कि जम्मू कश्मीर में बीजेपी को इनरोड्स अगर किसी ने दिए तो पीडीपी ने दिए। फिर तो बात बहुत पीछे चली जाएगी। हाँ, तो लेकिन अभी ये है कि आप बीजेपी को अपोज कर रही हैं हर एक प्लेटफॉर्म पे, लेकिन उनका ये कहना है कि बीजेपी को लाने वाले आप लोग थे। देखिए, बीजेपी के साथ जो मुआहदा, जो अलायंस पीडीपी का हुआ, कोई भी पार्टी अगर उनके पास 60 सीटें भी होती नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ, तब भी वो बीजेपी से ये सारे बातें नहीं मनवा सकते थे जो हमने मनवाई। कि हमने कहा 370 को नहीं छेड़ना है, फौज को निकालना है सिविलियन एरिया से, एस्पा को खत्म करना है, पाकिस्तान से बात करनी है, हुर्रियत से बात करनी है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि ये बातें बीजेपी को कोई और पार्टी मनवा सकती थी। महबूब जी, मुझे याद है आपकी कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में आपने ये कहा था कि जितनी एब्सोल्यूट मेजोरिटी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के पास है, तो वही एक शख्स हैं जो कश्मीर का मुद्दा हल कर सकते हैं, इसीलिए पीडीपी ने उनके साथ हाथ मिलाया। तो क्या जब 370 को हटाया गया, 35A को हटाया गया, तो आप नहीं मानते कि कश्मीर का जो बड़ा डिस्प्यूट था, जो प्रॉब्लम थी, वो हल कर दिया? नहीं, वो तो नहीं। आप किसी की गर्दन काट के बोलेंगे अब ये पहले बीमार था, अब ठीक हो गया, अब ये बात नहीं करता है। आपने तो कश्मीर को एक हिसाब से समझ लीजिए मार दिया, और आप कहते हैं वो आवाज भी नहीं निकालता। तो ये तो इससे तो और उलझ गया मामला, क्योंकि 370 एक पुल था जम्मू कश्मीर और
ملک کے بیچ میں ایک بھروسہ تھا، ایک وعدہ تھا. جب آپ وعدہ توڑتے ہیں، بھروسہ توڑتے ہیں تو وہ کبھی اچھی بات لیکن نہیں ایک ہوتی. ٹیمپرری پروویژن تھا نا کانسٹیٹیوشن میں بھی، نہیں، ٹیمپرری پروویژن تو کہیں نہیں تھا اس میں. اور اوور دی ایئرس کافی ڈائلیوٹ کر دیا گیا تھا. واٹ ایور اٹ واز، پر ہماری اپنی اسمبلی موسٹ پاورفل اسمبلی تھی پوری کنٹری میں. جو بھی قانون پاس ہوتا تھا پارلیمنٹ سے وہ ہمیں اپلائی نہیں ہوتا تھا جب تک ہم خود پاس نہیں کرتے. لیکن اس میں بھی یہ ایلیگیشن لگائی جاتی تھی نا کہ ہماری جو اسمبلی تھی وہ سلیکٹو قانون اپناتی تھی. جیسے 6 سال کا ٹین اوور ہوا تو اپنا لیا، جب اسے ریورس کیا 5 سال پہ نیشن وائڈ تو ہم لوگوں نے نہیں اپنایا. تو کچھ جو ایلیگیشنز ہیں بی جے پی کی کہ پولیٹیکل پارٹیز جو رولنگ کلاس تھی وہ اپنے بینیفٹ کے. آپ کو تو یہ ماننا پڑے گا نا، جموں کشمیر ایک سنگل مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے جس نے ہندوستان کے ساتھ ہاتھ ملایا. باقی جتنی بھی چیزیں، اگر وہ حیدرآباد تھا وہاں کا نظام تو جانا چاہتا تھا پاکستان کے ساتھ، پر کیوں نہیں گیا؟ کیونکہ ہندو میجورٹی تھا. ہمارا تو مسلم میجورٹی تھا. اگر آپ نیچرل وے دیکھتے تو پھر شاید ہم پاکستان کے پاس ساتھ ہوتے. ہم نے پاکستان سے ہاتھ نہیں ملایا، ہم نے انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملایا، گاندھی کے ملک کے ساتھ ہاتھ ملایا، پر کچھ شرطوں پہ کہ ہماری جو اپنی آئیڈینٹی ہے اس کو ہم بالکل قائم رکھیں گے. ہمارے جو لینڈ لاز ہوں گے، اسٹیٹ سبجیکٹ ہوگا، اس کے ساتھ آپ چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے تاکہ ڈیموگرافک چینج نہ ہو جائے، مسلم کیریکٹر ہمارا برقرار رہے. حالانکہ ہم ایک منی انڈیا کی طرح، ہمارے پاس ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، بدھسٹ یہ کہیں بھی ملک میں آپ کو نہیں ملے گا. مگر اگر آپ اس کے بعد 40 سال، 50 سال، 70 سال کے بعد کہتے ہیں آپ کے پاس اپنا جھنڈا کیوں ہے؟ ہم تو دونوں جھنڈے چلاتے تھے نا، انڈیا کا فلیگ بھی ہمارا چھوٹا سا فلیگ بھی ہوتا تھا. یہ تو کمپلیمنٹ کرتے تھے فیڈرلزم کو. امریکہ میں دیکھیے ہر اسٹیٹ کا اپنا جھنڈا ہے، ہر اسٹیٹ کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے. تو وہ کم امریکنز ہے میرے خیال میں جتنا امریکہ میں نیشنلزم ہے شاید کہیں نہیں ہے. تو یہ تو میرے خیال میں بی جے پی کی بہت چھوٹی سوچ ہے. اور وہ آج یہ بتاتے ہیں کہ ٹورسٹ چلا جاتا ہے، سیلفی لیتا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، سب کچھ چنگا نہیں ہے. آپ کو دیکھنا ہو جموں کشمیر کے حالات تو لداخ جا کے دیکھیے. جو لداخی بہت خوش تھے ہمیں کشمیر سے الگ کر دیا، 370 ختم کیا، آج وہ رو رہے ہیں خون کے آنسو. آپ جموں کے ڈوگروں کو دیکھ لیجئے، ان کی حالت کیا ہے اس وقت، وہ کہاں پہنچے ہیں. کشمیر تو بات ہی نہیں کر سکتا ہے، کشمیر تو خاموش ہو گیا. کشمیر میں تو قبرستان کی جیسی خاموشی، آپ بات کرو گے تو آپ کو اندر کر دیں گے. محبوبہ جی 370 ہٹنے کے بعد آپ کشمیر کو کہاں دیکھتے ہیں؟ کیونکہ کئی بار آپ نے یہ کہا کہ کشمیر ایک اوپن پریزن بن گیا ہے، بالکل بن یہ گیا. آپ کی سٹیٹمنٹ ہے. لیکن جس طرح کے ڈیولپمنٹل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، میں نے کچھ دن پہلے ایک بی جے پی کے سینٹرل منسٹر کے ساتھ انٹرویو کیا، انہوں نے کئی چیزیں گنائی. 2 ایمز کہا کہ پورے تو آج کی بات نہیں، وہ تو ہمارے ٹائم میں ایمز کا ہو گیا تھا. وہ تو آج کی بات نہیں ہے. وہ تو تبھی جب ہماری سرکار بنی تھی، جموں کے لیے ایمز، کشمیر کے لیے ایمز، اس سے پہلے میڈیکل کالجز ہمارے سینکشن ہوئے تھے. تو انہوں نے تو وہی جو کام میرے ٹائم میں سینکشن ہوئے تھے وہی چل رہے ہیں. تو انہوں نے نیا کیا کیا؟ نیا یہ ہے کہ آج جموں کشمیر میں پورے ملک میں سب سے زیادہ ان ایمپلائمنٹ ہے. سب سے زیادہ سکیمز ہمارے جموں کشمیر میں ہوئے ہیں. جب ریکروٹمنٹ ہوتی ہے اس میں امپلائمنٹ میں تو سب سے زیادہ سکیمز 5-6 ریکروٹمنٹس ہوئی اور ساری عدالت میں پڑی ہوئی ہیں. نیا کیا ہے؟ آپ کو ڈاؤن ٹاؤن میں جانا چاہیے، آپ جموں کے اندر علاقے میں جانا چاہیے، دیکھنا چاہیے کیا ڈیولپمنٹ ہے. سب کھدائی کی گئی ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. محبوبہ جی جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں، کیونکہ آپ ان لیڈرز میں سے ہیں جو خود ماسز میں جا کے ملتے ہیں، میں کافی سالوں سے لگ بھگ 20-22 سال سے آپ کو کور کر رہا ہوں، ابھی یوتھ سے جب آپ مل رہے ہیں تو یوتھ کی کیا ایسپریشن ہے اکراس دی لینتھ اینڈ بریڈتھ آف جموں اینڈ کشمیر؟ نہیں، ان ایمپلائمنٹ بہت بڑا ایشو، پر اس کے ساتھ ان کو دھچکا ہے. یہ نہیں کہیں گے کہ وہ خالی ان ایمپلائمنٹ کی بات کریں. یہ سب کو اندر بات ہے، چپتی ہے کہ جو 2019 کے بعد ہوا اس سے ہماری ہر چیز چھینی جا رہی ہے. اگر کسی کو 370 سے مطلب نہیں، پر اس کو یہ پتا ہے میری نوکری 370 کی وجہ سے بچ رہی تھی، آج اس نوکری پہ حملہ ہو رہا تھا. میں کہیں کام کرتا تھا، کانٹریکٹ لیتا تھا، آج باہر والے سے مجھے وہ کانٹریکٹ لینا ہے. میں کہیں ریت باجری نکال سکتا تھا، آج وہ باہر والے سے مجھے لینا ہے. تو یہ سب چیزیں کہیں نہ کہیں کنیکٹ ہو رہی ہیں یوتھ کے ساتھ. اور یوتھ میں ہماری ڈرگ کی بہت پرابلم ہے، کیونکہ ان ایمپلائمنٹ اتنی زیادہ ہے اور ٹینشن اتنی زیادہ ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گی ایک مثال. ایک بار قاضی گنج میں شراب کی دکان کھلی، لوگوں نے پروٹیسٹ کیا، تو ایک لڑکے نے وہ پروٹیسٹ چڑھا دیا فیس بک پہ. تو ایس ایچ او اس کے گھر گیا، اس کو بولا تم یہ اتارتے ہو، اگر نہیں اتارو گے تو پی ایس اے کے اندر تم کو بند کر دوں گا. تو یہ آپ کو جب میں کہتی ہوں کہ کھلی جیل ہے جموں کشمیر، تو یہ باتیں آپ تک نہیں پہنچتی کہ اتنا مانیٹرنگ ہوتا ہے، اتنا نظر رکھی جاتی ہے کون کیا. آپ راستے چلتا ہوا کسی کا بھی موبائل لے لیں گے، جوان کا موبائل لے لیں گے، اس میں دیکھیں گے کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے اپنی
تو بولیں گے تمہارا فلانی دن فلانی کال آیا تھا، تم نے یہاں ایسے کیا، تو اندر جیل میں ڈال دیتے ہیں. اتنی گھٹن ہے وہاں پر. محبوبہ جی، مفتی صاحب نے اپنے ٹائم پہ ایک پالیسی شروع کی تھی ہیلنگ ٹچ کی. اس کے بعد لیکن آپ پہ ہمیشہ یہ ایلیگیشنز لگتی رہی کہ پی ڈی پی پریزیڈنٹ جو ہے ہمیشہ کہیں ٹیررسٹ سینٹرک پالیٹکس کرتی ہیں، ان کی سمپتھی رہتی ہے ٹورڈز اینٹی نیشنلز. یہ ایلیگیشنز لگائی جاتی ہیں، اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ اور پرسنلی ڈو یو فیل ہرٹ؟ کیونکہ آپ کے فادر صاحب پہلے مسلم دیش کے ہوم منسٹر بنے تھے، تو ڈو یو فیل ہرٹ اور ہاؤ ڈو یو ٹیکل دیز ایلیگیشنز؟ نہیں دیکھیے، کشمیری پرو جے این کے ہونا، لوگوں کی بات کرنا، اگر اس کے لیے میرے اوپر الزام لگتا ہے تو مجھے کوئی بادریشن نہیں ہے اس کی. کیونکہ جب ملیٹنٹ مارا جاتا ہے تو اس کے گھر والے ویسے ہی ہوتے ہیں جیسے آپ کے اور میرے گھر والے ہیں. ان کی دارس بندانا، ان سے بات کرنا، ان کے سر پہ ہاتھ رکھنا، میں سمجھتی ہوں یہ کوئی اینٹی نیشنلزم نہیں بلکہ یہ نیشنلزم ہے. آپ ان کو قومی دھارا میں لے آتے ہیں. جو ان کی فیملی ہوتی ہے وہ تو چلا گیا ہوتا ہے اور ماں باپ سے پوچھ کے کوئی بندوق نہیں اٹھاتا ہے. تو اسی طرح سے جو ہیلنگ ٹچ پالیسی مفتی صاحب کی تھی، اس سے خالی مین اسٹریم کو فائدہ نہیں ہوا، اس سے سیپریٹسٹ کو بھی فائدہ ہوا جو گھروں سے بھاگے ہوئے تھے، جو جیلوں میں بند تھے. جب ہم نے ان کو ریلیز کیا، کہیں نہ کہیں ان کو سمجھ آ گئی کہ جو مفتی صاحب کی ہیلنگ ٹچ پالیسی ہے، جو ڈیموکریسی ہے، اس کے اندر لڑنا بہتر ہے بندوق اٹھانے سے. محبوبہ جی، پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ جب ابھی ریسنٹلی آئے تھے کہ جلد ہی میں بھی اس پارلیمنٹری الیکشن کے بعد اسٹیٹ ہوڈ بھی ریسٹور کر دیا جائے گا اور اسمبلی الیکشنز بھی ہوں گے. سو اس اسٹیٹمنٹ کو یہ احسان لینا چاہیے ہمیں، اس کے اوپر بنگڑا ڈالنا چاہیے کہ آپ نے ہمارے اسٹیٹ کو، جو موسٹ پاورفل اسٹیٹ تھی، اس کو ڈی ویلیو کر دیا، اس کو ڈس ایمپاور کر دیا، ہم کو ڈسپوزس کر دیا. ہمارے پاؤں کاٹ کے کہتے ہیں ہم آپ کو جوتا پہنانے والے ہیں. یہ تو مجھے لگتا ہے یہ تو بہت ہی بری بات ہے تو کہ آپ کسی کو جو 10ویں جماعت میں ہوتا ہے اس کو ڈیموٹ کر کے دوسری جماعت میں لے جاتے ہو، پھر کہتے ہو اب تم کو ہم تیسری جماعت میں بٹھا دیں گے. اس پہ کوئی خوش ہونے والی بات ہے؟ الیکشن کیا ہمارے اوپر احسان کر رہے ہیں؟ ہم کو جو اسٹیٹ سے لے کے یونین ٹیریٹری بنا دیا، اب واپس دیں گے تو کوئی احسان کر رہے ہیں ہم پہ؟ یہ تو شرم کی بات ہے. اس ملک میں، گاندھی کے ملک میں، اتنا بڑا ڈیموکریٹک کنٹری ہے یہ، اس میں اس قسم کا غیر آئینی فیصلہ. تبھی تو میں کہتی ہوں کہ جو انہوں نے کانسٹیٹیوشن کا سبورٹ کرتے ہیں، پارلیمنٹ میں اپنی بروٹ میجورٹی کو استعمال کرتے ہیں آئین کو، کانسٹیٹیوشن کو سبورٹ کرنے کے لیے، اور یہ ملک کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. آج مسلمانوں کے اوپر آپ ظلم کر رہے ہو، مگر مجھے بتائیے وہ جو بیٹیاں تھیں، پہلوان بیٹیاں تھیں، وہ تو مسلمان نہیں تھی. ان کا جو مولسٹر ہے وہ کہاں ہے؟ رام رحیم جو اپنے آپ کو کہتا ہے، جو آج بی جے پی کے لیے ووٹ مانگتا ہے، اس نے 2 ہندو بچیوں کا بلاత్కాر کیا، اس نے 2 مرڈر کیے، وہ کہاں ہے؟ تو آپ اس وقت ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ آپ نوجوان بچوں کو، غریب بچوں کو نوکری نہیں دے پاتے ہیں، پر ان کے ہاتھ میں ڈنڈا دے کے اور ان کے زبان پہ نعرہ دے کے ان کو بولتے ہیں مسلمانوں کو لنچ کرو، آپ مسلمانوں کی مسجدیں گراؤ، آپ ان کے سکول توڑ دو، آپ ان کے اوپر بلڈوزر چلاؤ. تو یہ تو پورے ملک کا اپرادھیکرن کر رہے ہیں. تو یہ تو کوئی صحیح بات نہیں ہے. تو جو ہوم منسٹر نے اسٹیٹمنٹ دی کہ آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ کو ہٹایا جائے گا، اور پی ڈی پی کی بھی ایک کافی دیر سے ڈیمانڈ رہی ہے کہ آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ کو ہٹایا جائے، اسے کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ کب ہٹایا جائے گا؟ انہوں نے تو اس پہ بھی بہت لمبی ٹائم لائن نہیں دی انہوں نے. وہ کوئی ٹائم لائن، وہ تو کہتے 15 لاکھ روپے ہم جمع کروائیں گے اکاؤنٹ میں. آپ کے اکاؤنٹ میں آ گئے کیا؟ میرے اکاؤنٹ میں تو نہیں آئے. محبوبہ جی وہ کہہ رہے تھے 2 کروڑ نوکریاں ہر سال ہم دیں گے، ابھی تک تو 20 کروڑ نوکریاں ملنی ہونی چاہیے تھی. اگر انہوں نے 20 کروڑ نوکریاں دی ہوتی، 15 لاکھ روپے دیے ہوتے، گیس سلنڈر کی قیمت 450 جو کانگریس ٹائم میں تھی 400 کی ہوتی، کسانوں کو ایم ایس پی دیا ہوتا جس کا انہوں نے وعدہ کیا ہوتا، تو آج ان کو منگل سوتر کی بات نہیں کرنی پڑتی. آنے والا تھا اس سوال پہ. آج وہ لوگوں کی ترقی کی بات کرتے ہیں. اب دیکھیے اتنی ہائی لیول پہ منگل سوتر کی بات کرنا، یہ کہنا کہ آپ کے جو مکان ہیں وہ مسلمانوں کو دیں گے. کانگریس تو 50 سال سے حکومت میں رہی ہے، خدا نہ خواستہ کسی کا منگل سوتر انہوں نے نہیں چھینا. تو یہ تو بہت برا ہو رہا ہے جو دیش میں ہو رہا ہے. محبوبہ جی، پارلیمنٹ میں فگرز دیے گئے تھے کہ کشمیر میں 370 ہٹانے کے بعد پتھر بازی کم ہوئی ہے، سویلین کلنگز کم ہوئی ہیں، سیکورٹی فورسز پرسنل جو مارے جاتے تھے وہ کم ہوئے، اور اوورال جو ٹیرر ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز تھی ان میں بہت اس کا 370 کے ساتھ کیا کنیکشن ہے؟ ان کا یہ ماننا ہے کہ 370 کے بعد نہیں، اس کا کیسے کنیکشن ہے؟ 370 ایک اسمبلی کی امپاورمنٹ کی ایک چیز تھی. جو آپ پتھر بازی کی بات کر رہے ہیں اس کو آپ لا اینڈ آرڈر کے تھرو ٹیکل کر رہے ہیں. آپ نے ہزاروں نوجوانوں کو بنا پتھر مارے ہوئے ملک کے ڈفرینٹ جیلوں میں بند کر کے رکھا ہوا ہے.
آپ چھوٹی ابھی الیکشن ہے تو آپ نے لوگوں کو, لڑکوں کو, اننت ناگ ہو, بجبیڑا ہو, کلگام ہو, جو بھی کوئی ایریا ہو, وہاں سے نوجوانوں کو پک اپ کرنا شروع کر دیا ہے. آپ نے جب کسی کو کھانسی آتی آپ نے منہ پہ پٹی باندھ دی, ہاتھ اس کے باندھ دیے پیچھے, کہتے ہو اب یہ کھانستا بھی نہیں ہے. آپ نے اس کو وربلی ایک جیل بنایا ہوا ہے. جموں کشمیر کو کوئی بات نہیں کر پاتا ہے, دم گھٹتا ہے. تو آپ کہتے ہیں پتھر بازی اور یہ سب ختم ہو گیا. اگر ملیٹنسی ختم ہوگی تو ابھی راجوری میں کیا ہوا, شادرہ شریف کے ایریا میں, جس میں محمد رزاق مارا گیا. کشمیر میں ابھی ایک ہفتے کے اندر 2 کلنگز ہو گئی. اور ہمارے کشمیری پنڈت بھائی واپس جانے کے بجائے, کشمیر جانے کے بجائے وہاں سے واپس کیوں آ گئے اگر سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے؟ تو آپ ایک پریشر کوکر جیسی سچویشن کریٹ کر رہے ہیں. اتنا دباؤ, اتنا سپریشن. میں کہتی ہوں کہ ایک پرابلم ہے. دیکھیں جو کشمیر کی پرابلم ایک سمسیا ہے, یہ یہاں ہے. اس کو آپ قید نہیں کر سکتے, اس کو آپ کو ایڈریس کرنا پڑے گا, جیسے واجپئی جی نے کیا تھا, جیسے ڈاکٹر منموہن سنگھ جی نے کیا تھا, جیسے راستے کھل گئے تھے. ابھی ہمارے راستے کھلے تھے راولا کوٹ, اوڑی, اس پہ کاروبار چلتا تھا, وہ بھی انہوں نے بند کر دیا. جتنے بھی کانفیڈنس بلڈنگ میجر کیے تھے ہم نے, ان کو سب کو ریورس کر رہے ہیں. تو اس سے تو کچھ نہیں ہوگا. آپ کب تک دباؤ کے بلبوتے پہ لوگوں کو دبا کے رکھیں گے؟ محبوبہ جی, پرائم منسٹر کشمیر میں ریلی کرتے ہیں اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں آتے ہیں, تو کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں ایکسیپٹینس ہو رہی ہے؟ آپ کو دیکھنا چاہیے تھا وہ لوگ کون تھے. آپ کو یہ دیکھنا چاہیے تھا ملازموں کو جنہوں نے نہیں کیا تو اس کے بعد ان کو سسپینشن آرڈر نکالا گیا, وہ دیکھنا چاہیے تھا آپ کو. یہ تو ایک بار جواہر لال نہرو نے جب ریلی کی تھی لال چوک میں, لاکھوں لوگ تھے اور ہندوستان کا جھنڈا لہرا رہا تھا, اور کوئی دباؤ نہیں تھی, دوست نہیں تھی, کوئی لالچ نہیں تھا, کچھ نہیں تھا. وہ بھی ایک زمانہ تھا. تو محبوبہ جی, اس چینج کو کیسے آپ ڈینائی کریں گے کہ ابھی 2 دن پہلے آپ ہی کی پارٹی نے لال چوک میں ایک پولیٹیکل ریلی کی جو کئی سالوں بعد ہوئی, وہاں پر جہاں پاکستان کے جھنڈے پھہرائے جاتے تھے, گرنیڈ بلاسٹ ہوا کرتے تھے, فائرنگ ہوا کرتی, لیکن اب پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, تو کیا یہ چینج ویزیبل نہیں؟ پولیٹیکل ایکٹیویٹی تو ہم بھی, میں کئی بار لال چوک سے میں نے پروٹیسٹ نکالے ہیں, پوٹا کے خلاف, اخوان کے خلاف, ٹاسک فورس کے خلاف, ہیومن رائٹس وائلیشن کے خلاف. یہ پہلی بار نہیں ہوا, مگر جب سے 2019 کے بعد, جب سے 370 ختم ہو گیا, تب سے انہوں نے اس پہ قبضہ کیا ہے. یہ نکلتے ہیں جھنڈا لے کے, بگوا جھنڈا لے کے, اور اس کے بعد 10 آدمی ہوتے ہیں جھنڈا لے کے, 100 آدمی ان کی سیکورٹی میں لال چوک میں چلے جاتے ہیں. ہم لال چوک گئے, ہم اپنے بلبوتے پہ لال چوک میں چلے گئے, ہم نے اپنا جھنڈا اپنا وہاں لال چوک میں لہرایا, PDP کا جھنڈا ہم نے لہرایا. اس میں ان کا کوئی رول نہیں ہے, کیونکہ لوگ خوش ہو گئے. بہت دیر کے بعد لوگوں نے, جو ہم بگوا جھنڈے لوز لہرا رہے تھے, انہوں نے PDP کا جھنڈا دیکھا تو لوگوں کا خوش ہو گیا. دکانداروں کا جو ایٹیٹیوڈ تھا, جو ان کا ریئیکشن تھا, بہت اچھا تھا. یہ کہنا کہ لال چوک بند تھا, لال چوک بند تھا, یہ مجھے لگتا ہے یہ غلط ہے. انہوں نے خود پچھلے 5 سال سے لال چوک کو بھی ایک قسم کا جیل بنا دیا ہے. کسی اور پارٹی کو وہاں جانے نہیں دیتے ہیں, اپنے لوگوں کو لے جاتے ہیں, سیکورٹی کے لوگ لے کے ان کو وہ جھنڈا وہاں لہراتے ہیں. ابھی ہوم منسٹر جب آئے تھے تو انہوں نے ڈائنیسٹک پالیٹکس پہ ٹارگٹ کیا. انفیکٹ 2 پریوار کشمیر کے بارے میں کہا جاتا ہے, موسٹلی آپ کی فیملی اور عبداللہ کی فیملی. ابھی ہم نے دیکھا کہ عبداللہ فیملیز میں بھی جو عمر صاحب کے دونوں بیٹے ہیں وہ بھی ایکٹیو پالیٹکس میں آ گئے ہیں, اور آپ کی ڈاٹر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایکٹیو پالیٹکس میں آ رہی ہیں, آپ کے لیے کیمپیننگ کر رہی ہیں. تو کیا آپ کیسے کاؤنٹر کریں گے, اور ڈو یو کاؤنٹر کیا کر رہے ہیں؟ اگر کل کو خدا نہ خواستہ میری بیٹی BJP میں چلی جاتی, پھر وہ ڈائناس رہے گی. ورون گاندھی آج ڈائناس مانے جاتے ہیں, جتن پرساد آج ڈائناس مانا جاتا ہے, جوتیراج سندھیا آج ڈائناس مانا جاتا ہے, پیوش گوئل ڈائناس مانا جاتا ہے. یہ تو, اور یہی محبوبہ مفتی ہے نا ڈائناس, جس کے دروازے پہ 3 مہینے BJP رہی ہاتھ جوڑ کے, ہمارے ساتھ سرکار بناؤ. جس عمر عبداللہ کو BJP میں 2 بار وہ منسٹر بنا, اور ان کو فخر تھا کہ عمر عبداللہ شیخ صاحب کا پوتا ہمارے سرکار میں ہے. تو جب آپ باہر ہوتے ہو, آپ ڈس آنیسٹ بھی, آپ بے ایمان بھی ہوتے ہو, رشوت خور بھی ہوتے ہو, ڈائناس بھی ہوتے ہو, جب BJP میں چلے جاتے ہو تو سب ٹھیک ٹھاک ہو جاتا ہے. جی ایک اور دوسری مجھے ایک بات بتائیے, جی جی مجھے BJP میں ایک ایسی فیملی بتائیے جس کی 3 پیڑھیوں نے آزادی کی لڑائی لڑی ہو. جب وہ گاندھی نہرو کی بات کرتے ہیں, موتی لال نہرو سے لے کے جواہر لال نہرو, اندرا گاندھی, ایون فیروز گاندھی اندرا گاندھی کے ہسبینڈ, جیل بھی گئے, قربانیاں بھی دی, اور اس کے بعد 2 پرائم منسٹر کانگریس کی فیملی میں قربان ہو گئے. اور جو بھی ہمارا دیش آج ہے, چاند پہ جاتا ہے, اسرو کس نے بنائے, ایمز کس نے بنائے, یہ جو ہمارے ملک میں بڑے بڑے کارخانے, یہ کس نے کھڑے کیے, ملک کو ابھی تک جوڑے کس پارٹی نے رکھا. مجھے ایک بتائیے, ایک خاندان ایسا بتائیے بھی. ہاں خاندان بہت ہیں, بہت سارے ان میں ڈائناسٹ ہیں, ایک سے ایک بڑھ کے,
मगर कोई भी जेल नहीं गई। इंदिरा जी 12 साल की उम्र में जेल चली गई जब वो चलाती थी, वो वानर सेना चलाती थी, दूसरी सेना चलाते थे। उसके बाद राजीव गांधी जी ने भी जान दे दी। और ये जो आज डिजिटल इंडिया कहते हैं, उसकी जो आईटी की जो बुनियाद रखी, वो तो राजीव गांधी जी ने रखी। पंचायत राज की 33% रिजर्वेशन किसने दिया? महबूबा जी, एक और कंट्रोवर्सी सामने, ये कुछ बीजेपी की लीडर्स ने कहा कि आपके लिए वोट मांगी है, आपको सपोर्ट किया है, उसे कैसे आप डिनाई करेंगे कि कहीं ना कहीं बिहाइंड दी कर्टन कुछ चल रहा है? मैं तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्करों को भी अपील करती हूँ, कांग्रेस के वर्करों को भी अपील करती हूँ। और आपको जान के खुशी होगी कि कांग्रेस के वर्कर हों, नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर हों, सब कटिंग अक्रॉस पार्टी लाइंस मुझे सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। अभी जब मैं यहाँ आई पीर पंचाल तो मेरा दिल खुश हो गया। मैंने देखा कि मेरी मीटिंग्स में खाली गुजर, पहाड़ी, बकरवाल नहीं, बल्कि हमारे सिख भाई, हमारे हिंदू भाई जो आए, मुझे हार पहनाए, मुझे ये यकीन दिलाया कि हम आपको वोट देंगे। तो ये तो कटिंग अक्रॉस, क्योंकि लोग समझते हैं कि हमने जो हमारी मुश्किलात हैं, चाहे वो जम्मू के लोग हैं, चाहे वो डोगरा हो, चाहे कश्मीरी हो, चाहे गुजर हो, पहाड़ी हो, सरदार हो, सब समझते हैं कि इस वक्त जम्मू कश्मीर की आवाज को पार्लियामेंट में पहुंचाना बहुत जरूरी है। महबूबा जी, का आखिरी सवाल पूछूंगा। इनहेरिटेंस टैक्स को लेकर काफी बड़ी कंट्रोवर्सी फैली हुई है। कांग्रेस डिनाई कर रही है कि हमने कोई ऐसा प्रपोजल नहीं रखा है, जबकि कल भी प्रधानमंत्री ने कहा कि 55% जो है इनहेरिटेंस टैक्स लिया जाएगा। उसे कैसे देखते हैं आप? मैंने यही कहा ना कि बीजेपी के पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इन्होंने युवाओं को नौकरी नहीं दी है, किसानों को एमएसपी नहीं दिया है, जो घर की औरतें हैं उनको 400 रुपए गैस के बजाय 1200 रुपए हो गया है। लड़कियों का बलात्कार होता है और बलात्कारी खुला घूमते हैं, उनको वोट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आपका जो सबसे बड़ी चीज, जो सबसे बड़ी किताब हमारी जिससे मुल्क चलता है, हमारा संविधान, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, उसको खत्म कर रहे हैं दिन ब दिन। और अगर खुदा ना खास्ता ये दोबारा आ गई, आखिरी इलेक्शन होगा, इनके पास, लोगों के पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है। इसलिए जो भी बात कांग्रेस कहती, क्योंकि कांग्रेस बड़ा जबरदस्त मैनिफेस्टो लेके आई है, 30 लाख नौकरियां, औरतों को 50% रिजर्वेशन नौकरियों में, इसी तरह गैस सिलेंडर की कीमत 450 रुपए, एमएसपी फार्मर्स के लिए, औरतों के लिए 1 लाख रुपए अलग से। तो ये चीजें कौन दे रहा है? और उसको एक्सप्लेन किया है कि हम झूठ नहीं बोल रहे, हम आपको देंगे। तो अब उस बात को उल्टा कहना, उसको जो आपके मंगलसूत्र के साथ जोड़ देना, आपके सोने के साथ जोड़ देना, दूसरी चीजों के साथ जोड़ देना, ये दिखाता है बीजेपी कहीं ना कहीं इस एहसास में चली गई है कि वो इलेक्शन हार रहे हैं। महबूबा जी, पुंछ राजौरी की ही अगर बात करें, आए दिन यहाँ पर क्रॉस बॉर्डर फायरिंग होती थी, सिविलियन मारे जाते थे, बट पिछले कुछ सालों से ये भी कहा जाता है कि जो बिकॉज ऑफ सम पॉलिसीज ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, वो फायरिंग बंद हो गई है। इनकी कोई पॉलिसी नहीं है। वाजपेयी जी के टाइम में हमने सीज फायर जो है पाकिस्तान के साथ, मुशर्रफ के साथ किया था हमने कि सीज फायर, उसमें कभी कभी वायलेशन होती थी, पर वो वाजपेयी जी के टाइम का सीज फायर है, जब मुफ्ती साहब यहाँ वजीर आला थे और वहाँ जो है मुशर्रफ साहब थे। और क्योंकि तब तक हमारे लोग बॉर्डर्स पे न शादी कर सकते थे, अगर कोई मरता था तो उसको वहाँ उसकी अर्थी भी नहीं उठा सकते थे। तो उसी प्रोसेस को आगे इस वक्त चल रहा है। और कहीं ना कहीं जो है इसमें मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा जो रोल रहा है पीस प्रोसेस को आगे चलाने में, वो वाजपेयी जी का रहा है। तो महबूबा जी, अभी आप पीडीपी को कहाँ देख रही हैं? इंशाअल्लाह मैं पीडीपी लोगों की जमात है। पीडीपी ने लोगों को यहाँ बहुत मुश्किल हालात से बाहर निकाला है। आपको भी पता होगा यहाँ घर से बाहर निकलना मुश्किल होता था। तो मुझे लगता है वो तरक्की का कोई काम नहीं छोड़ा। पीडीपी 3 ही साल, ये जो कहते हैं कि डायनास, मुफ्ती साहब 3 साल और 10 महीने वजीर आला रहे, मैं 2 साल रही हूँ, तो ये खानदानी राज कहाँ से हो गया? तो उतने थोड़े वक्त में जितने रहबर तालीम टीचर, जितने तरक्की के काम, मुगल रोड, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, बाबा गुलाम शाह, जितना उन्होंने तरक्की की है, वो लोगों के दिलों में वो बात बस गई है। क्या कहीं पीडीपी को अपने लीडर चूज करने में कुछ ये डिसीजन सही नहीं लिए गए? क्योंकि ओवर द ईयर्स जब आप पावर में नहीं है तो आपके सारे बड़े चेहरे आपको छोड़ के चले गए हैं। मुझे बताइए केजरीवाल ने क्या गुनाह किया? वो आज जेल में है, कोई साबित हो गया है? तो इस वक्त जो भी बीजेपी की पॉलिसी है, ईडी, एनआईए, जितनी भी एजेंसीज को इस्तेमाल करके लोगों को धमकाना, लोगों को डराना, और इतना पैसा जो इन्होंने इकट्ठा किया इलेक्टोरल बॉन्ड से, हजारों करोड़,
اس کا استعمال کرنا دوسروں کی پارٹیوں کو. تو میری پارٹی کیوں, آپ دیکھیے پورے ملک میں کیا کر رہے ہیں, کس طرح لوگوں کو لے جا رہے ہیں, تھوک میں کہتے ہیں کانگریس مکت بھارت. مجھے لگتا ہے بی جے پی مکت پارٹی ہونے والی ہے. آپ کی پارٹی کے ایک فارمر لیڈر ہیں, منسٹر ہیں, آج انہیں بی جے پی کے بڑے کلوز مانا جاتا ہے, اور انہوں نے کئی بار یہ بھی کہا کہ میری کوئی آئیڈیولوجیکل ڈفرنس نہیں ہے ان کے ساتھ. اسے کیسے دیکھیں گے آپ؟ مجھے کیا دیکھنا ہے اس کو, مجھے کیا دیکھنا ہے اس کو, What is it? اس کو دیکھنے میں کیا رکھا ہے؟ تو نہیں, ان کو ہاؤ ڈو یو پرسیو کی نہیں, میں اس کی کیا, میں اس کی بات کیوں کروں, میرے لیے تو وہ نان ایگزسٹنٹ ہے. تو محبوبہ مفتی اکیلی کافی ہیں اس میدان جنگ میں. میں اکیلی نہیں ہوں, میرے ساتھ میرے لوگ ہیں. میں اکیلی نہیں ہوں, میرے ساتھ میرا اللہ ہے, میرے لوگ ہیں. محبوبہ جی, نیوز 18 سے بات کرنے کے لیے بہت بہت دھنیہ واد. تو یہ تھے جموں کشمیر کے فارمر چیف منسٹر محبوبہ مفتی. اگلے بڑے انٹرویو کے لیے دیکھتے رہیے نیوز 18 JKLH. ووٹ دینے میں اتنا